بسم اللہ الرحمن الرحیم. دنیا کی تمام زبانوں کے ادب کو دو حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، اسی طرح اردو زبان و ادب میں بھی اصناف ادب کے دو حصے ہیں، اصناف سخن یعنی شعر و شاعری، اصناف نثر. اصناف سخن کو موضوع اور حیات کے اعتبار سے دو خانوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے. موضوع کے اعتبار سے تقسیم، موضوع کے لحاظ سے اردو شاعری کی مندرجہ ذیل قسمیں بیان کی جاتی ہیں، حمد، مناجات، نعت، منقبت، غزل، قصیدہ، مرثیہ، شہر آشوب، واسوخت، ریختی، پیروڈی، گیت، ہجو. حیات کے اعتبار سے تقسیم، حیات کے لحاظ سے اردو شاعری کی مندرجہ ذیل قسمیں بتائی جاتی ہیں، مثنوی، رباعی، قطع، مسمت، ترکیب بند، ترجیح بند، نظم، پابند نظم، مورہ نظم، آزاد نظم، سانیٹ، ترائیل، لہائکو، نثری شاعری.